دل میں بسائے گا اور آگ دی سپارے جو دل میں بسائے گا اور آگ دی سپارے جو دل میں بسائے گا دس آدمی کو لے کے وہ جنت میں جائے گا دس آدمی کو لے کے وہ جنت میں جائے گا اللہ کے رسول کا اللہ کے رسول کا فرمان زندہ باد قرآن زندہ باد قرآن زندہ باد قرآن زندہ باد قرآن زندہ باد آئیے میں آپ کے سامنے ترجمان جھارکھنڈ استاد شاعر جناب قاری جمشید جوہر صاحب کو ان مصروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کر دینا چاہتا ہوں کتنا بڑا ہے تجھ پہ احسان مصطفیٰ کتنا بڑا ہے تجھ پہ احسان مصطفیٰ کتنا بڑا ہے تجھ پہ احسان مصطفیٰ کہتے ہیں لوگ تجھے ثنا خان مصطفیٰ مائک پر جناب قاری جمشید جوہر جو پیش کرتا ہوں نوری ہی نو آواز کھلی نہیں نوری ہی نو نوری ہی نو نوری ہی نوری ہی نور سے ماموری ہے سینہ میرا سبحان اللہ صدر محترم حضرت مفتی عبدالحی صاحب عطا ارشاد بہت اچھے ماشاء اللہ نوری ہی نور سے ماموری ہے سینہ میرا دل میں سرکار ہے اور دل ہے مدینہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھے قاری صاحب ماشاءاللہ بہت اچھے بہت اچھے ماشاءاللہ بہت اچھے قاری صاحب بہت شکریہ رفیق محترم حضرت دل خیر آبادی صاحب نے حکم دیا ہے ایک بار پھر میں عرض کرتا ہوں اور حضرت کی توجہات جی بہت بہت شکریہ نوری ہی نور نوری ہی نور سرکار ہے اور دل ہے مدینہ میرا سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا سرکار تاجدارو تمہیں دنیا کے خزانے رکھو
بہت اچھے ماشاءاللہ بہت اچھے تم ہی دنیا کے خزانے رکھو تاجدارو عشق سرکار عشق سرکار عشق سرکار کی دولت ہے خزینہ سبحان اللہ بہت اچھے قاری صاحب ماشاءاللہ کی دولت ہے خزینہ میرا بہت اچھے بہت عشق سرکار حاصل کلام شعر عرض کرتا ہوں تمام اہالیان اسٹیج کے حوالے سے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ ہر مہاجر یہی کہتا تھا مدینے آ کر ہر مہاجر یہی کہتا تھا مدینے آ کر ہر مہاجر ہر مہاجر یہی کہتا تھا مدینے اب تو ہوگا اب تو ہوگا یہی مرنا یہی جی سبحان اللہ بہت اچھے قاری صاحب ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب یہی مرنا یہی جینا میرا دل میں سرکار بہت اچھے ماشاءاللہ ایک شعر پیش کرتا ہوں دیکھیے گا قافیے کا تال میل بالکل ایسا محسوس ہوگا انشاءاللہ کہ ایک حسین سنگم ہو گیا ہے جو میں مضمون باندھنے جا رہا ہوں پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمایا کہ ماہ رمضان کو کہا رب نے مہینہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماہ رمضان کو کہا رب نے مہینہ اپنا بہت اچھے ماشاءاللہ حدیث کی روشنی میں ماشاءاللہ بہت اچھی ترجمانی ماشاءاللہ بہت شکریہ آپ کی توجہ مستقل مجھے مل رہی ہے واہ بہت اللہ کا شکر اللہ کا شکر اللہ کا شکر بہت شکریہ پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے ایک شعر کی ہے قربان کئی راتیں تو ہوا ہے اللہ بہت خوب ماشاء اللہ کئی راتیں تو ہوا ہے شیر کی ہے قربان
کسی دشت بے شک بے شک بہت کی ہے غرور جی کی ہے میرانی میرانی کی ہے قربان کئی راتیں تو ہوا ہے شیر کی ہے قربان کون کہتا ہے کہ ارزاں ہے پسینہ کون کہتا ہے کہ ارزاں ہے پسینہ میرا دل میں سرکار مقطع پیش کر رہا ہوں ٹائٹینک جہاز کے متعلق آپ نے سنا ہوگا جس کا دعویٰ تھا بنانے والے کا کہ یہ کبھی ڈوبے گا نہیں اور پہلی ہی سفر پر انٹارکٹک مہاساگر میں ڈوب گئے 1912 یعنی مکمل ایک صدی بہت ہو حضرت کی یادداشت کے بارے میں تو آپ کو پتا ہی ہوگا ماشاءاللہ الحمدللہ کمپیوٹر کا دماغ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے دیکھیے میں کیا بات ہے ماشاءاللہ ٹائٹینک جہاز کے بارے میں عرض کر حضرت تاریخ بتا سنیں پیش کرتا ہوں لہذا فرمائیں کہ خود کو بابا تشری جو میں جہاز جس جہاز کے متعلق میں یہ طالب علم کہہ رہا ہے انشاءاللہ عرض کر رہا ہے انشاءاللہ وہ جہاز ڈوبنے والا نہیں ہے میں اس دعوے میں کہاں تک میں کامیاب ہوں پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں خود کو بابا تشریعہ سے کیا ہے ڈوب سکتا نہیں جوہر یہ سفینہ میرا سبحان اللہ بہت اچھے ماشاءاللہ ڈوب سکتا کیا بات ہے بہت خوب